إنما هذا في أسلوب جديد إنه هو الوحيد الذي صدق عليه الوسيم صلى الله عليه وسلم. Ayda esas
sete anda kavga. Onu bir ağırlığı kulağında tekrar geliyor. Ben çoğaya geçerim. Onu pazar olarak ki Abbaciye onu değil ki. Abbaciye pıçı rahatı nabiyyinde her. Gelen de bunu da yapıyor. Cahat ve bıçak sunu da çünkü gerçek bir gayet de khas değil. Mecmiyetin ağabeyi, teacher olarak da, mene bende, bura ağırlığı. Bunu bura değil mi? Doğu kadar pıçı olarak da diye mahvi dedi. ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਪਤਾਈ ਕਰ ਬੁਲਾਏ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਬੁਲਾਏ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਖੌਫ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਤੇ ਅਸਰ ਕਰਦਾ ਕਰਨ ਜਾਤ ਮਾਰਦੀ Allah'ın rahmeti. Allah'ın rahmeti. Allah'ın rahmeti. Allah'ın rahmeti.
kıymet ettiler ki kadi kadi kalmıyor, kadi kadi kalmıyor. Bir kitle bir çare, bir bet var mı? Bet, mesela bir beni hakkı kitabı var. Maafi bu sefer. Es Kur'an için kaydedildi.
جدہ مطلب یہ کہ ہم حب دل کی طرف ہم بندوں کی شان رنگ سے زیادہ کریں گے ہم بندوں کی شان رنگ سے بھی زیادہ کریں گے کچھ بندہ شاک کر گئے کہ اللہ ایک تھوڑ کے لے ایک تھوڑ کے لے کہ یہ لوگ آپ کو میں معلوم ہے ایک وسیلہ تلاش کرو تو دو آیات وسیلہ کا ذکر ہے کہ اے
النبي اللي جاء رسول الله لكن أنا توس توسل سكان الله سبحانه وتعالى ما أفكر إن قرآن بيتر تري سال تاني أرد إيه كتچے مكان نچے إيه 10 سال تا بچہ سویا سی إيه بوڑھا دامن کی ہوا دے رہا تھا إيه جواد اسلامی نے کتاب لکھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم رائٹر پر یہ اثر چھوڑ میرے کو موجود ہے دو جلد وہ فرماتے ہیں عرب کا کچا مکان جو مکینوں کی نفاست کا آئینہ دار تھا میرے کو اردو سوچے گھبرانا نہیں ہے اردو میں مودی میں کتاب چوری نہیں کی تھی تو فرماتے ہیں جو مکینوں کی نفاست کا آئینہ دار تھا مکان کی نفاست مکین کی وجہ سے مکان میں گندگی ہے تو مکین کی وجہ سے مکان اگر صاف ستھرا ہے تو مکین کی وجہ سے مدہ عرب کا ایک مکان مکینوں کی نفاست کا آئینہ دار تھا اس میں گرمی کی تمازت زیادہ تھی ایک 10 سال کا بچہ سو رہا تھا ایک بھوٹا اس کو دامن کی ہوا دے رہا تھا میرا ہر بچہ جو نسخت کر گیا سونے والا محمد مصطفیٰ تھا ہوا دینے والا ابو طالب تھا سب کے نام وہ فرماتے ہیں ایک دم دروازہ ہٹایا گیا ابو طالب اٹھے کل پڑھ کے دیکھتے تھے کہ بچہ جاگ نہ جائے دروازے پہ آئے دروازہ کھولا تو باہر ایک جمع گفیر تھا بچے سمجھ لگ جمع گفیر میں رش بار بندے کا رش لگتا تھا وہ پرابے آیا گیا میں رش لگتا سی نبی علیہ سنتے ہیں 10 سال زندگی اسے پتا نہیں سینا ہے آنے میں بہت کر رہا ہے حضرت ابو طالب دروازے سے آئے کہ جہاں جہنمہ پر عرف کا آگے بنا تو بس سکا باقی سارے کافر سردار مشرک ہو جائے حضرت ابو طالب دروازے سے مگر آؤ بھائی کیسے آنا ہوا جہنمہ پر عرف کا بنیا اس حضرت ابو طالب کو جانتا ہے کہ قحط کی وجہ سے پھیڑے کر رہی ہیں قحط کی وجہ سے جانور دور تو مر رہے ہیں اگر تو مدد نہ کرے گا نہ انسان بچے گا نہ حیوان تیری استقدار کی ضرورت ہے بچے آبا تیری استقدار حضرت استقدار ہے ہم استقدار کے لیے آئے ہیں کی مطلب ہماری مدد کر کہہ کی وجہ سے اناج ختم ہو گیا ہے اناج ختم ہو گیا ہماری مدد کر اچھا میں گھر کرنا ہوں بابا جی جو آپ کو مارا گیا
بچے کی نظر لگ گئی ہے چھوٹا بچہ سی خوبصورت ہے کہ کسی کی نظر لگ گئی بابا جی کا اگر شیخ صاحب لے جائیں تو خوب مانتا جائے اگر شیخ نہ ملے تو پھر ساری بات ہوتی ہے پھر تو مسرور آ رہے ہیں مولوی صاحب ایسی سروتا پڑھ دے تو مسرور پڑھ کے بھوک مارو تو بچہ ٹھیک ہو گیا یہ نہ مطلب کہ یہ دعا ہے یا سیدہ کو لوگ کرائی جاتی ہے یا آدم دین کو لوگ کرائی جاتی ہے دو ہی دستوں میں جن کو لوگ دعا کرائی جاتی ہے آدم اسلام قرآن تے ہاتھ رکھ کے دسے ایک عرب تے کافر ابو طالب نو سید سمجھ کے آئے سن تے آدم سن میرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرا سوال صرف ایک ہے
ਇਹਨਾਂ ਤਿੰਨ ਆਇਤਾਂ ਵਸੀਲ ਦੇ ਵਰਤ ਪੜੀ ਕਿੱਥੋਂ ਪੜੀ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਵਸੀਲ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਅਭੀ ਉਤਰਾ ਨਹੀਂ ਥਾ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਕੋ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਥਾ ਮਾੜਾ ਬੰਦਾ ਜਾ ਕੇ ਆਉਂਦਾ
साजी नत्ते में भर रहे होते हैं, मंदिर भर जाने के अगर वो मेहरबान हो जाए उनका ब्याह किए, अगर वो डायरेक्ट दस्तखत करने के नाल बच्चा जाए स्कूल वो तो मैटर करके उठाए शादी के लिए और बेकार कर कैंसर है तेरे को मैं सारी मिसाल दे वो बच्चा हॉल उतरे अपनी साइकिल को रस्ते जो पेंसिल कटे रुमाल ना साफ करे कटे अक्षर का बंदे तो हैंड की पेश करे ना स्टार्ट तू पता चल जाता है माँ भी चंगी है माँ भी चंगा है तरबियत भी ठीक है वो दस सेकंड करके जब पेंसिल वापस करता है तो पीए को ना कार दे तो कार बचे नहीं करता है तो बेकार करी जरूरत पड़ी बच्चे का हम छोटा नहीं था कर्म बड़ा हो मैं ना सब छोटे बना बच्चे का हम छोटा नहीं था अगर वो बच्चा के लिए सब बैठे तो पेंशन तो नहीं दी थी ना वो देखो तो पेंशन भी कोई नहीं ये ना मतलब वो कम सर थी इस वास्ते वो पेंशन का मोहताज है कि तेरे मुकद्दर चलिए ਤੇਰਾ ਦਾਰ ਆ ਗਿਆ ਉਸ ਮੰਗਦੇ ਤੂੰ ਉਹ ਪੈਸਾ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਤੈਨੂੰ ਉਹ ਕਾਰਡ ਦੇ ਗਿਆ ਕੰਮ ਛੋਟਾ ਕੀਤਾ ਹੀ ਸਿਰਫ ਨੂੰ ਬੁਲੰਦ ਰੱਖਿਆ ਉਹ ਮੁਤਾਜ ਨਾ ਸਮਝੇ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰ ਬੜੇ ਨੇ ਸਵਾਲ ਕੀਆ ਹੈ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰ ਹੈ ਸੱਚਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰ ਬੜੇ ਨੇ ਸਵਾਲ ਕੀਆ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਬਰਾਨਾ ਦੇ ਤਰਫ ਰਹਿਮਤ ਅੱਲੇ ਨਾਲ ਵੀ ਨਾ ਜੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਉਸਨੇ ਵੀ ਨਾ ਜੀ ਮਾਨ सुन्नत नहीं है
مجھے کھڑکی کھلے تو اندر گیا شراب پی کر تو بندہ کیوں کھول گیا وہ اندر بھی پیتا میرا شراب وہ اندر پانچ پیسے پیتا دس بجے کے لائے گئے تھے جو سائن کر کے آئے ہائے وہ قریب ہے جب مگر 200 بندے کی لائن ہوتی ہے تو بھی سارے آخر لگے اچانک اچانک کیا یس کر دینا چاہ رہا ہے ہر چیز ساری بن رہا کہڑے بندے کو چاہتے ہیں کہ وہ شرارتی کرے گی نہ کرے اچھا یہ بڑا نہیں کرے گا اچانک اچانک کیوں کرے جانا جنہیں میں پاس کون واسطے شرارتی کر ضروری ہوتا ہے جنہیں وہ نہ ہو جانا ایسا نہ ہوئے بندے شفاعت واسطے جان کے مقدر نہ ہو جائے شفاعت واسطے نبی نے مقدر کر دی کی مانگیا نبی نے یار بیٹے کرنے کی دولت کرنے کی جائیداد کرنے کی سارے خاندان کی مقدر ہو گئی جڑے میں حضرت سجاد پوپیاں لے کے حضرت رسول اللہ کی قبر پاک پہ آئے تھے قبر پاک پہ ایک پوپیاں دوڑا کر گئی قبر پاک پہ بیٹیاں نبی پاپی ہیں مواسیاں تو نبی دیا نوہاں قبر دے دیر کی تو کتنا بیٹھ گئی ہیں اس پہ حالت ایسی کسی کا سجدہ ہوئی کسی کا سجدہ نہیں ہوئی Yeah.
فرمایا یہ نہیں میں بال دیکھتا تھا تو بال سو نہیں سکتا میری آنکھ لگتی ہے پھر بابا بال پھر اٹھ کے بیٹھ جانا میں اچھی طرح سو نہیں سکتا میرے عزیز دوستو کہ اگر جس سے نہ سنا لینا میں ہاں جنہیں سو بھی سن سکتے اچھی طرح سکتے نہیں سن باپ نے بڑا پیار سکتا اور پتہ ہے حضرت امام حسین کا سنا جنہوں زین تو تھلے آئے ہیں کہ حضرت کو تیر لگ چکے سنا ہو سکتا سامنے پیچھے گردہ پیچھے گلے پیچھے کشانے پیچھے تو میں تیرہ لگیا میرے حضرت سکینہ میں جناب سجاد نے اٹھا کہ میں بابے ہو گئے ہوں حضرت سجاد نے اپنے پاس عباس نے کہا تھا اکبر نے کہا تھا بابے نے کہا تھا کرنا اجازت دی اجازت دی بیٹی پیچھے آئے انہیں کوڑیا نہ کوڑے جوڑ دیں ایسے کوڑیا نہ کوڑے جوڑے تاکہ پڑھ جگہ نہ پڑھے میں پڑھے اپنی بھی کوڑیا کے پیچھے کافی کوشش کی تھی تو کوڑے نے آپ چھوڑ دیں سن تاکہ بیٹی باپ تک نہ جا سکے کوڑیا نے پیچھے کھلو کے بیٹی نے کوڑیا نہ مانگیا تو آنو بھی نہیں پتا میں کام ہے جانورا نے راستہ بنایا تو بی بی اندر آئے جہاں پھرتا ٹوٹا پھرتا ملے وہ دانا شمر شمر کو دیتے سے کہ بی بی چلے کر لو کہ پوچھے آئے میں قریب آتا ہوں جب نے پڑھ باستہ شامل باستہ میں ایک دو بی بی باستہ لاما سو آگے کہ میں دو چاہ رہا ہوں ایک اوڑے کا پچھا پچھا ہے سزارے کے پوچھے آئے من نام جی کی پاور ہے بی بی نے پوچھے آپ نے کہا بھی یا شاید مجھے بزرگ تو میرے تو میرے بابا بیٹھے ہیں جدو بی بی پوچھے آئے وہ بی بی دیکھتے سی جدو اس سے آئے وہ بی بی ہوتے ہیں گیا اتنا کر آکر جی بی فرما لیے ہونے دا سکتا بابا اس زانے میں میرے پیر میں حسین کا نشانہ کیا کہ فوج کہنے میں ایک نسل کا بابا بیٹھا ہے فوج کی میں دس کے پیر مارنے جان اگر میں سمجھے جب تیر جانے میں ہوتے ہیں میرے بابا سیدھا ڈالنا یا نہ
ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦੇ ਰੋਣ ਤੋਂ ਤਾਂ